खुदावंद यस्सुम मसीह के बाबरकत जलाली कदूस नाम में आप तमाम तर सुनने वाली बहनों को, भाइयों को बड़े अदब से आज एक बार फिर पास्टर आसिफ रजा की तरफ से मेरा मोहब्बत भरा सलाम पहुंचे। खुदा में आप सबकी सलामती हो मेरे अजीज़ों। जैसे कि आप सब जानते हैं कि पिछले हिस्से में हमने देखा था कि रूहुल कुद्दस और शरीयत के खुदा का पाक रूह जिस शख्स के अंदर मौजूद होता है वो शरीयत की पैरवी करता है, और खुदा का पाक रूह यानी कि रूहुल कुद्दस कभी भी शरीयत की नाफरमानी हमें नहीं करने देगा। आज हम उससे आगे बढ़ते हैं। जितने बहन भाई हमारे चैनल पर नए हैं, आप सबसे इल्तमास करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आए हम कलाम खुदा की तरफ आगे बढ़ते हैं। आमीन। क्योंकि शरीयत देने वाला रूहुल कुद्दस है। अगर हम खुदा के कलाम में से देखें तो याद रखें कि शरीयत देने वाला कौन है। शरीयत देने वाला रूहुल कुद्दस है। इसका हवाला ज़िक्रिया 11 बाब और उसकी आयत नंबर 7 से 12 का आप मतालिया कर सकते हैं। लिखा है, लेकिन वो शीनवा ना हुए बल्कि उन्होंने गर्दन कशी की और अपने कानों को बंद किया ताकि ना सुने, और उन्होंने अपने दिलों को अलमास की मानद सख्त किया ताकि शरीयत और उस कलाम को ना सुने जो रब्बुल वफाज ने गुज़श्ता नबियों पर अपनी रूह की मार्फत नाजिल फरमाया था, और इसलिए रब्बुल वफाज की तरफ से कहर शदीद नाजिल हुआ। रूहुल कुद्दस ने शरीयत दी है। याद रखें कि शरीयत किसने दी है? शरीयत रूहुल कुद्दस ने दी है। बहुत सारे लोगों का मानना ये है, कहना ये है कि भाई हम शरीयत को इसलिए नहीं मानते क्योंकि वो मूसवी शरीयत है। तो उनसे मेरा सवाल ये है कि क्या बुजुर्ग मूसा शरीयत अपने घर से लेकर आया था? नहीं, बल्कि बुजुर्ग मूसा को शरीयत देने वाला यहोवा पाक खुदा खुद था, और वो बुजुर्ग मूसा को शरीयत यहोवा पाक खुदा ने इसलिए दी थी कि ये शरीयत यानी कि ये कवानीन बनीनो इंसान के सामने रख दे कि लोग इस शरीयत पर अमल करके अपनी जिंदगी बसर करें। जो कोई शरीयत को तोड़ेगा वो हलाक होगा। शरीयत पर जितनी देर तक हम अमल करते रहेंगे, याद रखें उतनी देर तक हम बचते रहेंगे, यानी कि हम हलाक नहीं होंगे। इसकी एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर देता हूँ कि आज के मौजूदा दौर के अंदर अगर हम अपनी ज़िंदगी में गौर करें तो हम हर रोज़ अपने घर से बाहर निकलते हैं। कुछ बहन भाई लोकल जो ट्रैफिक है वो इस्तेमाल करते हैं, और कुछ बहन भाई जो है उनकी अपनी कन्वेंस है। कुछ मोटरसाइकिल पर जाते हैं, गाड़ी पर जाते हैं। लेकिन आप जब अपने घर से रवाना होकर अपने दफ्तर जाते हैं, जॉब जाते हैं, या जहाँ कहीं भी जाते हैं, जब रास्ते में जा रहे होते हैं तो हमें एक सिग्नल मिलता है। 3 किस्म के सिग्नल मिलते हैं। एक सिग्नल होता है रेड सिग्नल, और जब रेड सिग्नल आ जाता है, रेड कलर की लाइट जल जाती है, तो फिर हमें कहा जाता है कि आप रुक जाएं। ये क्या है? ये कवानीन है, ये शरीयत है। जब रेड लाइट जल चुकी है तो आपको रुकना चाहिए। अगर आप उसको क्रॉस करेंगे तो याद रखें कि आप के ऊपर सजा का हुक्म लागू होगा। आपके ऊपर क्या होगा? सजा का हुक्म लागू होगा, क्योंकि आपने शरीयत के हुक्म को तोड़ा है। आपने उस कवानीन को तोड़ा है जो आपके लिए ठहराया गया था, और वो आपके फायदे के लिए है, इसलिए कि आप जिंदगी पा जाएं। अगर आप उसको तोड़कर भागने की कोशिश करेंगे तो याद रखें, आपने अक्सर देखा होगा कि एक बंदा जब सिग्नल तोड़कर जाता है, दूसरी तरफ से भी गाड़ी आ रही होती है, और होता क्या है कि अक्सर उनका एक्सीडेंट होता है और वो हलाक हो जाते हैं।
ایک تو ان کی ہلاکت آ جاتی ہے اور دوسری سگنل توڑنے کے سبب سے ان کے اوپر ایک اور نیا حکم لاگو ہو جاتا ہے، ایک اور نئی شریعت کے اندر وہ پھنس جاتے ہیں اور وہ سزائی شریعت کے اندر پھنس جاتے ہیں، پھر ان کے اوپر سزا کا حکم ہوتا ہے۔ آمین۔ لیکن اگر وہ شخص اس ریڈ لائٹ کو دیکھ کر وہ رکا رہے اور گرین لائٹ جلنے کا انتظار کرے تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر سزا کا حکم لاگو ہوگا، پھر وہ بآسانی سے اس حکم کی پیروی کر سکے گا، اس کے اوپر کسی بھی قسم کا سزا کا حکم لاگو نہیں ہوگا۔ اسی طرح جب ہم شریعت پر عمل کرتے ہیں، شریعت کے ایک ایک حکم کو جب ہم فالو کرتے ہیں، توڑتے نہیں، تو یاد رکھیں شریعت کے حکم ماننے سے ہمیں زندگی ملتی ہے۔ آمین۔ ہمیں زندگی ملتی ہے، لیکن اگر آپ کوئی بھی حکم توڑیں گے تو حکم توڑنے کے سبب سے آپ ایک اور نئی شریعت میں آپ داخل ہو جاتے ہیں، ایک اور شریعت یعنی کہ قانون والی شریعت میں آپ پھنس جاتے ہیں، اور پھر آپ کے اوپر سزا کا حکم لاگو ہوتا ہے، پھر اس کے ذریعے آپ کی ہلاکت ہوتی ہے۔ آمین۔ تو شریعت میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں آج بھی قائم ہے۔ آمین۔ روح القدس کبھی بھی ہمیں شریعت کی نافرمانی کی تعلیم نہیں دیتا ہے، بلکہ روح القدس ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم خداوند کی دی ہوئی شریعت پر کیا کریں، ہم عمل کریں۔ آمین۔ خدا کی دی ہوئی شریعت پر عمل کریں۔ روح القدس نے شریعت دی ہے۔ یہ بات چھوڑ دیں کہ وہ موسوی شریعت تھی۔ بزرگ موسیٰ تو کوہ سینا پر شریعت لینے والا تھا، دینے والا صرف اسے یہوہ پاک خدا تھا، اور جب بزرگ موسیٰ نے شریعت لی تو بزرگ موسیٰ کے ذریعے سے ہی آگے شریعت ڈیلیور کی گئی۔ آمین۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب روح القدس سے ممور شخص شریعت کا نافرمان کیسے ہو سکتا ہے؟ بائبل تعلیم دیتی ہے کہ روح ہدایت یعنی کہ شریعت دیتا ہے، اور جتنے روح کی ہدایت سے یعنی شریعت پر چلتے ہیں وہ سب یہوہ کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ آمین۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اس کا حوالہ لوکا کی انجیل اس کا 27 باب اور اس کی آیت نمبر 2 سے آپ کی خدمت میں مطالعہ کروں گا۔ لکھا ہے، وہ روح کی ہدایت سے ہیکل میں آیا جس وقت ماں باپ اس لڑکے یسوع کو اندر لائے تاکہ اس کے لیے شریعت کے دستور پر عمل کرے۔ رومیو 14 باب آیت نمبر 8 لکھا ہے، اس لیے کہ جتنے خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے ہیں۔ آمین۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ خدا کا کلام عہد جدید میں لکھا ہے، نئے عہد نامے میں لکھا ہے کہ جتنے خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہ خدا کے کیا ہیں؟ بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ آج مجھے بتائیں، اگر آپ اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں یا اپنے آپ کو خدا کی بیٹی کہتی ہیں تو پھر مجھے بتائیں کہ کیا پھر آپ شریعت کے نافرمان ہیں؟ آپ کا کہنا ہوگا کہ نہیں، میں تو خدا کی بیٹی اور بیٹا ہوں۔ تو جو خدا کا بیٹا اور بیٹی ہوتا ہے تو پھر اس کے لیے تو خدا کا فرمان ہے کہ وہ شریعت پر کیا کرے؟ عمل کرے، کیونکہ پاک روح جو ہے وہ شریعت پر چلنے کی ہدایات دیتا ہے۔ اگر تو آپ خدا کے کلام کے مطابق چل رہے ہیں، خدا کی دی ہوئی ہدایات کے مطابق چل رہے ہیں، تو یاد رکھیں تو پھر تو آپ شریعت کے نافرمان نہیں ہیں۔ اگر آپ شریعت کو برا بھلا کہیں گے یا یہ کہیں گے کہ میرے اوپر شریعت کا کوئی بھی قانون لاگو نہیں ہوتا تو پھر آپ شریعت کے نافرمان ہیں۔ ہاں، بہت ساری کنفیوژن ہے، مسٹیک ہے، وہ خدا نے چاہا تو ہم آگے چل کر دیکھیں گے کہ بعض اوقات کہا یہ جاتا ہے کہ اگر ہم شریعت پر عمل کر لیں تو پھر ہمیں قربانیاں ادا کرنی پڑیں گی۔ ہاں، یاد رکھیں کہ شریعت بہت ساری اقسام کی ہے، لیکن ساری شریعت کے حکم جو ہے، شریعت بہت ساری اقسام کی ہے، لیکن جو شریعت آپ کہتے ہیں منسوخ ہوگی ہے وہ ہم آگے چل کر دیکھیں گے وہ کون سی منسوخ ہوئی ہے۔ ہم اس شریعت کا نام لے کر ہم شاید ساری شریعت کو ہم رد کر دیں تو یہ بات کہنا غلط ہے۔ خدا مجھے اور آپ کو اپنے کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت دے۔ زندگی رہی تو پھر کبھی خدا کی زندہ آواز کو لے کر نیکسٹ 7ویں حصے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب کے لیے خدا حافظ۔